अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, बात करेंगे कि सिंध असेंबली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने बल्दियाती इदारों की कारकर्दगी पर सवाल उठा दिया है और अदम एतमाद का इजहार किया। बड़ा अहम मामला है। सिंध हुकूमत सालाना 1 खरब 60 अरब से ज़ायद का बजट फराहम करती है और तरक्की जो है वो कहीं नज़र नहीं आ रही। 50% भी काम नहीं हुआ है। ये इस इजलास में ये तमाम बातें हुई हैं, जबकि नैब ने बल्दिया उज़्मा कराची के DG पार्क्स को ख़त में 2016 से अब तक इस्तेमाल होने वाले फंड्स का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। बल्दिया उज़्मा कराची के महकमा चार्ज पार्किंग ने सूबाई मुहतसिब सिंध को ख़त लिख दिया है। शादी हॉल्स के वैले पार्किंग बल्दिया उज़्मा कराची के पास रजिस्टर्ड है, ख़त में ये बताया गया। जबकि कमिश्नर कराची की सदारत में भी एक बहुत अहम इजलास हुआ है, इंसदाद तजावज़ात का ये अहम इजलास, जिसमें 7 अज़ला में तजावज़ात के हवाले से कमिश्नर कराची को ब्रीफिंग दी गई है और कमिश्नर कराची ने काफ़ी बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा है कि तजावज़ात का फौरी खात्मा होना चाहिए। ये तजावज़ात के खात्मे का इससे पहले भी जिक्र होता रहा है और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से भी इस पर बड़े अहकामात दिए गए हैं, लेकिन जो तजावज़ात है वो ऐसे लगता है कि उसने जकड़ लिया है पूरे शहर कायद को। शहर कायद कचरा कुंडी का मंजर क्यों पेश करता है? जहाँ देखो कचरा नज़र आता है। क्यों इदारे अपनी कारकर्दगी को पुरअसर बनाने में नाकाम है? किन मसाइल का सामना है इदारों को? क्योंकि इदारों पे कड़ी तनकीद की जाती है, लेकिन इदारों को भी चैलेंजेस का सामना है। तो आज हम ज़रूर इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ जो मेरे गेस्ट हैं मैं उनका तारुफ करवा दूँ, जो कि हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। रिजवान अब्दुल-समी साहब हैं, चेयरमैन जिना टाउन है, ये भी हमें जल्द ज्वाइन कर लेंगे। डॉक्टर फवाद अहमद साहब हैं, चेयरमैन गुलशन इकबाल टाउन है, इनको भी हमने दावत दी है और ये भी जल्द ही हमें ज्वाइन करेंगे। जबकि अम्मार खान सीनियर डायरेक्टर एंटी एनक्रोचमेंट एंड लैंड है, ये भी हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद होंगे। और नुमान वहीद साहब डिप्टी डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, ये इन्होंने हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर लिया है, तो इनसे ज़रूर बात करेंगे और इन्हें खुश आमदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम नुमान वहीद साहब। नुमान वहीद साहब, आपसे ज़ाहिर है डिप्टी डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड हैं आप, और शहर कायद के जो रहने वाले लोग हैं वो कचरे से बड़े परेशान हैं। कोई गली, कोई मोहल्ला, कोई जगह जहाँ पर कचरा ना नज़र आए, ये कोई ऐसी जगह, कोई इलाका नज़र नहीं आ रहा। तो क्या वजह है? क्योंकि ज़िम्मेदारी तो ये सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की है, तो क्यों ये ज़िम्मेदारी पूरी नहीं हो पा रही? किन चैलेंजेस का सामना है आपको? चैलेंजेस जो इस वक्त सबसे ज़्यादा हमें जो दरपेश हैं वो तो यही है कि इसमें इलीगल स्कैवेंजर्स की तरफ से जो इलीगल डंपिंग पॉइंट्स बने हुए हैं उस पर अफगानी और दूसरे लोग मुख्तलिफ जो है कम्युनिटीज़ उस पर काम कर रहे हैं, तो जो इसकी वजह से थोड़े से ये प्रॉब्लम्स हमें आ रहे हैं। बाकी डोर टू डोर की हमारी कोशिश है कि उस पर हम इंशाल्लाह फोकस करें, ज़्यादा से ज़्यादा उस मैकेनिज़्म पे हम ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, वो हमारी इंशाल्लाह इंक्रीज़ होगी तो उससे इस चैलेंजेस को इंशाल्लाह हम कवर करेंगे। और जो इलीगल डंपिंग पॉइंट्स हैं, पुरानी जो बोसीदा कचरा कुंडीज़ हैं, उसको हम ख़त्म कर रहे हैं। इसमें एडवांस मेथड में यही है कि कचरा कुंडीज़ को ख़त्म करें और डोर टू डोर कलेक्शन करके और गार्बेज लिफ्ट करके जो ना उसको GTS पे और GTS से फिर लैंडफिल साइट पे पहुंचा दें। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है कि अगर ये जो कचरा कुंडियाँ हर जगह, हम ये देखते हैं कोई भी मोहल्ला है, जैसे किसी एक ने थोड़ा सा कचरा फेंका, उसके बाद फिर वो एक डंपिंग पॉइंट बन जाता है, वहाँ पे सभी कचरा फेंकने लग जाते हैं। तो आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा शहरियों में भी सिविक सेंस डेवलप होने की जरूरत? जी, सिविक सेंस का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है हमारे शहरियों के अंदर। उसका सबसे बड़ा मसला ये है कि हम एक डस्टबिन रख देते हैं एक जगह, अब लोग क्या करते हैं उसमें उस डस्टबिन में नहीं डालते, उल्टा जो है ना अगर उसके सराउंडिंग में जो है उसको थ्रो करके चले जाते हैं। कोई बाइक पे आ रहा है तो वो उसको थ्रो करके जा रहा है, कोई वैसे ही गुजर रहा है तो वो उसको फेंक के चला जाता है। अब हमारे एक पॉइंट्स बने हुए, एक डस्टबिन हमने रखे हुए हैं, हमारी एक गाड़ियां हैं वो जाती हैं उसको लिफ्ट कर लेती हैं। अब जब लोग डस्टबिन के अलावा दूसरी जगहों पे डालते हैं तो फिर हमें उसमें प्रॉब्लम्स आती हैं, तो फिर हमें उसको एक अलग तरीके से भी दूसरा ऑपरेशन करके फिर उसको हमें जो ना उसको। लेकिन नुमान वहीद साहब, बिल्कुल आपने इस बात दुरुस्त की कि कुछ शहरियों की भी जिम्मेदारियां होती हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर बताऊंगी, निशानदही करना चाहूँगी कि जो कचरे के डब्बे रखे जाते हैं जो आपकी तरफ से ऑरेंज कलर के, बाकायदा उन पे नंबरिंग भी होती है, बड़ा अच्छा प्रोसीजर ये था। लेकिन था इसलिए कहूँगी क्योंकि जहाँ जहाँ कचरे के बॉक्सेस हमने देखे, हुआ ये कि नशइयों ने उसके व्हील निकाल लिए और जो बच्चे जो कचरा चुनने वाले होते हैं, अफगानी बच्चे, वो
ہم نے یہ دیکھا کہ وہ کچرا اس میں سے نکالتے ہیں اپنے چننے کے لیے جی اور پھر اس میں آگ بھی لگا دیتے ہیں. یہ بھی ایک بہت بڑا پرابلم ہے. جو ایک تو افغانی اور یہ ہیروئن جو اس طرح کے نشئی لوگ ہوتے ہیں وہ اپنا جو ہے نا اس کو ہم نے جیسے ڈبے میں کچرا ہوتا ہے تو اس کو بھی باہر نکال کے اس کو سارا جو ہے نا وہاں سراؤنڈنگ میں پھیلا دیتے ہیں. اس میں اپنی جو مقصد کی چیزیں ہوتی ہیں وہ نکال لیتے ہیں اور پھر وہیں پہ نشہ کرتے ہیں. تو اس میں پھر اکثر آگ بھی لگ جاتی ہے اور اکثر لگا بھی دی جاتی ہے. اب کنٹینرز ہوتے ہیں اس میں بھی اکثر آگ لگا دیتے ہیں اور یہ ظاہر ہے یہ پرابلمس تو اس میں آ رہے ہیں اس آپریشن میں. اور اس تو یہاں یہ تو ایک چیز تھی کہ ڈبوں میں آگ لگا دی یا ویل نکالیے یا میرا جو آپ سے سوال تھا جو کہنے کا مقصد یہ تھا بتانے کا کہ مینٹیننس نہیں ہے. دیکھیں آپ نے ایک باکس رکھ دیا وہاں پہ گاڑی آتی ہے اس میں سے کچرا نکال لیتی ہے لیکن اس باکس کی مینٹیننس اس کے لیے کوئی کام نہیں کیا جاتا. نہیں بالکل مینٹیننس کا میکینزم ہے ہمارے پاس. ہم اس کو ڈیلی لفٹ بھی کراتے ہیں. یہ ڈسٹ بن ڈیلی ہمارے لفٹ ہوتے ہیں اور پھر اس میں کوئی اس قسم کا جو فالٹ آپ بتا رہی ہیں کہ آ جاتا ہے تو اس کو پھر ہماری باقاعدہ ورک شاپ ہے وہاں پر اس کو ریپیئر بھی کرتے ہیں پھر واپس بھی رکھا جاتا ہے اس کو. اچھا ابھی کچھ پرابلم تھے جو پرانے ڈسٹ بنس تھے وہ ظاہر بہت زیادہ جو آپ بتا رہی ہیں اس کنڈیشن میں تھے کہ تو ہم اس کو اب ہم ریپلیس کر رہے ہیں. وہ ہٹا کے اس کی جگہ پہ نئے انشاءاللہ ڈسٹ بنس لے کر آ رہے ہیں. اچھا کوئی نیا بھی کچھ کرنے کے لیے جا رہے ہیں ان ڈسٹ بن کے علاوہ؟ یہ جو آپ نے ایک چیز بتایا کہ ڈور ٹو ڈور ہم اب کچرا اٹھانے کے لیے جا رہے ہیں تو اس پہ کتنا ٹائم کوئی ٹائم فریم ہے یا یہ جو غیر مقامی لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں انہی کا قبضہ رہے گا؟ دیکھیں ہمارے میئر صاحب کی طرف سے اور ایم ڈی صاحب کی طرف سے تو ہمیں بالکل ہدایات ہیں کہ آپ جو انلیگل ڈمپنگ پوائنٹس ہیں اسے فوری طور پہ ختم کر کے ڈور ٹو ڈور میکینزم کو زیادہ سے زیادہ انکریز کریں. ٹھیک ہے. اور جو بھی اس طرح کے بنے ہوئے مطلب یہ کہ پوائنٹس ہیں انلیگل اس کو ختم کر رہے ہیں ہم کچرا کنڈیز کو. یہ ہماری اس ٹائم جو ہے ٹاپ پریارٹیز پر ہے. آج جو سندھ اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو اجلاس ہوا ہے جس میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے بلدیاتی اداروں کو بڑا تنقید کا نشانہ بنایا بڑی برہمی کا اظہار کیا اس پہ. تو اس ضروری ہے کہ اس طرح کے اجلاس ہوں اداروں کو اپنی کارکردگی کم از کم اپنی ذمہ داریاں ایٹ لیسٹ 50-60% بھی اگر پوری ہوں تو کام تو دکھتا نظر آتا ہے. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے لیکن ابھی باقی اداروں کی تو میں نہیں کہہ سکتا لیکن سالڈ ویسٹ کے حوالے سے میں آپ سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے جتنے ٹاؤن چیئرمین ہیں جو بلدیاتی ہمارے نمائندے ہیں الیکٹڈ ان سب سے ہماری کوارڈینیشن ہے. تو جو آئیں گے وہ آپ کو بالکل بتائیں گے. باقی گیسٹ بھی انشاءاللہ تو ہم مل کے انشاءاللہ اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں. لیکن بہت لوگوں کو شکایات تو بہت ہیں ٹاؤن چیئرمینس کو کہتے ہیں وہ سینڈ سالڈ ویسٹ تو ہماری بات ہی نہیں سنتے. نہیں ہماری تو اچھی کوارڈینیشن ہے. جو ہمارے ٹاؤن چیئرمینس ہیں وہ اس طرح ہمارے بارے میں نہیں کہہ سکیں گے آپ سے. ڈسٹرکٹ ایسٹ میں تو ہم بہتر ان ٹاؤن چیئرمین سے بالکل کوارڈینیشن میں. اچھا ڈاکٹر فواد احمد صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. ان سے بات کر لیتے ہیں کہ انہیں کوئی شکایت تو نہیں ہے. آپ بھی یہاں پر موجود ہیں تو ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر فواد احمد صاحب. جی ڈاکٹر فواد احمد صاحب چیئرمین گلشن اقبال ٹاؤن آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں آن کال اور نعمان وحید صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو فواد احمد صاحب آپ کو کوئی شکایات تو نہیں ہے سندھ سالڈ ویسٹ سے؟ اصل میں دیکھیں سندھ سالڈ ویسٹ کے حوالے سے ایک جو اہم چیز ہے یہ بات سمجھنے کی ہے کہ بہرحال سینیٹیشن جو ہے وہ بیسکلی ریویو تھا پہلے میونسپل کارپوریشنز کا. جی اچھا اب اس وقت بہرحال سندھ گورنمنٹ نے ایک ایکٹ بنا کے اس میں پہلے 3 ضلعوں کو لیا تھا اور دیگر اس میں چیزیں ہیں اور یہ سپلیٹ کیا گیا. ہمیں اس میں بنیادی طور پہ جس چیز کے اوپر سب سے بڑا اعتراض ہے وہ یہ کہ جو کام پہلے بہت کم ریٹ میں ہوتا تھا اس کو بہت زیادہ ریٹ میں غیر ملکی کمپنیز کو اور اس طریقے سے انوالو کر کے دیا گیا ہے جو کہ یقیناً عوام کا پیسہ ہے اور عوام کے بجٹ کا پیسہ ہے. اور جبکہ اس کے حوالے سے عملہ گاڑیاں یہ ساری چیزیں بھی ڈی ایم سیز کی ہی استعمال کی گئی تھیں. ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے بہرحال میرا خیال ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے کیونکہ ایک ادارہ بنا کے اس کو اپنی ذمہ داری میں لیا ہے اور یہ وہ چیز ہے کہ جو اصل میں سندھ گورنمنٹ کے کرنے کا کام ہی نہیں تھا لیکن بہرحال کیونکہ وہ سارے اختیارات اپنے اندر مرکوز رکھنا چاہتے ہیں اور شاید وہ ڈیولیوشن آف پاور پر یقین نہیں رکھتے اس لیے انہوں نے یہ اقدام بھی کیا اور اس کے نتیجے میں بہت سی جگہوں پہ شدید مسائل بھی ہوتے ہیں اور لوگوں کے پاس جس کو ہم کہیں گے اکاؤنٹیبلٹی اور چیک اینڈ بیلنس کا نظام بہرحال اس طریقے سے نہیں ہے جیسے کہ بورڈ ہے اور وہ اکاؤنٹ کے اور یوزیز کے ساتھ کوآرڈینیٹ تو کر رہا ہوتا ہے. اور اگر میں گلشن ٹاؤن کی بات کروں تو ہم نے ان کے ساتھ میکینزم
सिंध असेंबली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ है और बलदियाती इदारों की कारकर्दगी पर बड़ा अदम एतमाद का इजहार किया गया। उस इजलास में बरहमी का इजहार किया गया। बताया गया कि सिंध हुकूमत सालाना 1 खरब 60 अरब से जायद का बजट फराहम करती है। 1 खरब 60 अरब से जायद का बजट फराहम करती है, लेकिन काम जो है वो 50% भी नजर नहीं आ रहा कहीं पे। इस बारे में कुछ फरमाइएगा। असल में देखिए, मेरा ख्याल है कि ये जो पीपल्स पार्टी के टाउन हैं उनकी तो शहर के बाद काम नजर नहीं आ रहा। अच्छा, लेकिन अगर मैं बात करूँ जो जमात इस्लामी के पास बाकी में 9 टाउन हैं तो उनके हवाले से मेरा ख्याल है कि बहुत फर्क है। अगर देखिए इख्तियारात और वसाइल वो गैर मुनसिफाना अंदाज में गवर्नमेंट मुहैया करती है। मैं अगर अपने सिर्फ गुलशन टाउन की बात करूं तो अगस्त तक हमें जो ओजेटी मिल रही थी वो 2 करोड़ 90 लाख थी, और जबकि हमारा सिर्फ तनख्वाहों के मद में जो खर्च था वो तकरीबन 3 करोड़ 80 लाख रुपए था। अच्छा। लेकिन अब सूरत हाल ये कि हमारे जो बड़ा है वो सिर्फ तनख्वाहें पूरी कर पा रहे हैं और हम अपने ओन रिसोर्सेज से जो भी काम कर पा रहे हैं वो कर रहे हैं। जबकि सिंध गवर्नमेंट जो पीपल्स पार्टी के टाउन हैं उनकी बात बिल्कुल ठीक है कि उन्हें तो उन्होंने एक्स्ट्रा बजट भी दिया है, एक्स्ट्रा फंडिंग भी दी है। लेकिन अगर मैं बात करूं सिर्फ अपने गुलशन टाउन की तो महदूद वसाइल, जबकि तनख्वाहें भी हमने अपने वसाइल में से दी हैं, उसके बावजूद हमने 1 साल में 18 पार्क तामीर किए हैं। 4 लाख स्क्वायर मीटर से ज्यादा रोडें हम बनाने के अमल से गुजर रहे हैं और साथ ही साथ हजारों लाइटें हमने दुरुस्त की हैं। कौन सी रोड बनाई है? गली मोहल्लों में तो कहीं रोड ही नजर नहीं आ रही फवाद साहब। गुलशन पूरा खुदा हुआ है। आपके बहुत आपने अच्छी बात की। अगर मैं बात करता हूँ तो जो इस वक्त हमने रोडें बना ली हैं UC6 गुलजार हिजरी है, वहाँ की 2 मेन शाहराएं बनी हैं, अस्मा गार्डन से और अंदर की। इसी तरीके से अबुल हसन अस्फानी के साथ जो सर अबुल हसन अस्फानी रोड की पैराडाइज पे पूरी रोड खुदी हुई है सर। अच्छा, इतना वो बिल्कुल वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि जो अबुल हसन अस्फानी रोड है वो KMC के पास है। ये भी एक मसला है। अभी तो आपने नाम दिया अबुल हसन अस्फानी रोड। मैंने कहा अबुल हसन अस्फानी के साथ बाइको पंप के साथ अंदर जो रोड जा रही है वो अभी इतवार को ही हमने उसकी पूरी हफ्ते को ही पूरी कारपेटिंग की है। सर और जी मैं वो कर रहा हूँ कि इस पर गुलशन में अल्हम्दुलिल्लाह पैच वर्क सर जो हो रहे हैं वहाँ तो हालात थोड़े ही दिनों बाद उससे ज्यादा बदतर हो जाते हैं जैसे कि पहले थे। मेरा हाल है कि आप गुलशन के हद तक तो मैं इस बात की पूरी यकीन दहानी कराता हूँ कि जो भी इस वक्त हम पैच वर्क या रोडों का काम कर रहे हैं उसमें मेयार के ऊपर कोई कम्प्रोमाइज नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो आप क्या पेवर ब्लॉक्स वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हैं या उसी तरह वो जो कारपेटिंग होती है वो? नहीं, देखिए इस वक्त तो हम कारपेटिंग पे काम कर रहे हैं जिसमें हमने कुछ अपने पैरामीटर्स रखे हैं क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए, और नेक्स्ट फेज में जो हमारे टेंडर्स होने जा रहे हैं उसमें इंशाल्लाह पेवर्स के काम भी जहाँ रिक्वायरमेंट। सर जो पैराडाइज से जो गुलजार हिजरी की जानिब जो डबल रोड जा रही है वो किसके अंडर में आती है? अच्छा, देखिए उस रोड की भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। उसमें एक तरफ की जो रोड है, अगर आप पैराडाइज से और फारिया की तरफ जा रहे हैं तो उल्टे हाथ की जो रोड है वो सफूरा टाउन के पास है, और राइट साइड की जो रोड है वो गुलशन टाउन के पास है। जिस थाने तकसीम होते हैं सर ये अलग कहानी है, कोई भी रोड नहीं बनी हुई। जी नहीं, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि जो अगर आप वापस आ रहे हैं पैराडाइज की तरफ तो उस पर हमने जनवरी के अंदर पिछले साल खासी हद तक पैच वर्क कराया था, बीच में रह गए थे वसाइल की कमी की वजह से। वो भी इंशाल्लाह ताला अगले महीनों में मुकम्मल कर देंगे उस रोड को जो हमारे हिस्से में। सर ये मैं बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि वहाँ मैंने खुद विजिट किया और वहाँ जो वो है फुटपाथ है वो बहुत बड़ी है, दरमियान में जो ग्रीन बेल्ट बनी हुई है, ग्रीन तो वो नहीं है लेकिन वो जो बेल्ट बनी हुई है वो खासी बड़ी है और वो पूरा उस पर तजावजात है। जी जी बिल्कुल, वो असल में तजावुजात जो है अगर आप देखेंगे ना तो बदकिस्मती से बहरहाल वो सफूरा टाउन के हिस्से में आती है। सर बदकिस्मती नहीं है, बदकिस्मती हमारी क्या कहेंगे, ये तो मतलब पूरे शहर कायद हम इसको कहते हैं। ना पानी है, ना बिजली है, ना गैस है, ना साफ सड़कें हैं। सड़क तो खैर अब कहीं दूर मिलती है, शायद कुछ पता नहीं चलता किधर से सड़क शुरू हुई है, कहाँ से खुदाई शुरू हो गई है। मैं बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफिक हूँ। अगर 2023 के बल्दियाती इंतखाबात में मेयर के इंतखाब के वक्त अगर डाका ना डाला जाता और आवाम ने जो जिस उम्मीद पर वोट दिए थे अगर उसको पूरा करने दिया जाता तो शायद आज पूरे कराची के हालात तब्दील होते। सिर्फ 9 टाउन्स के अंदर तब्दीली नहीं होती बल्कि पूरे कराची में तब्दीली नजर आती।
دیکھیں فواد احمد صاحب، تھوڑی بات تلخ ہے لیکن بات یہ ہے کہ یہاں تو جو ٹاؤن چیئرمین ہے وہ جماعت اسلامی کا ہے، جو ایم این اے ہے، ایم پی اے ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے، کوئی پیپلز پارٹی کا، اچھا ایم کیو ایم کا. اب آپ دیکھیں نا، آپ کے اپنے پارٹیز میں کلیشز ہیں، کیسے آپ لوگ ایک آفس میں بیٹھ کے کام کرتے ہوں گے؟ نہیں دیکھیں، ان کے تو آفیسز الگ الگ ہیں نا، ہر ایک کا الگ الگ مینڈیٹ ہے. لیکن لنک تو ہوتا ہوگا نا، کوئی نہ کوئی تو کنورسیشن ہوتی ہوگی. لیکن نہیں بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. اس میں دیکھیے اصل میں جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں ان کا بالکل الگ پرویو ہے. ایک بات تو یہ بہرحال میرا خیال ہے کیونکہ ہم بدقسمتی سے سر اب میئر پیپلز پارٹی کا ہے. جی اچھا، میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ اگر وہ بھی جینین مینڈیٹ پہ ہوتے تو شاید اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا. اور بدقسمت یہ ہے کہ 16 سال سے بہرحال پیپلز پارٹی کیونکہ سندھ پر حکومت کر رہی ہے، اور جو حال پورے سندھ کا ہے 16 سال کے اندر، تو اسی کو ریفلیکٹ وہ کراچی میں کرتے ہیں تاکہ کراچی اور سندھ کو برابر. نعمان وحید صاحب سے بھی پوچھ لیتے ہیں. نعمان وحید صاحب، اب یہ ڈاکٹر فواد احمد صاحب چیئرمین گلشن اقبال ٹاؤن ہے، یہ آپ کے ساتھ آپ کو آتے ہیں، اپنے مسائل بتاتے ہیں، یہ وہاں پہ کوارڈینیشن ہے ان کی آپ کے ساتھ؟ جی بالکل، آپریشنل جو ہے ہماری وہ کوارڈینیشن بہت اچھی ہے، مطلب صرف فواد صاحب کے ساتھ نہیں، تمامی ٹاؤنز کے ساتھ. تو گلشن ٹاؤن جو ہے وہ گلشن جیسا نقشہ کیوں نہیں پیش کرتا؟ یہ کیا وجہ ہے؟ وہ اتنا صحرائی علاقہ کیوں لگتا ہے؟ یہ کیا وجہ؟ بہت ساری وجوہات ہیں. ہم تو اپنے جیسے گاربیج لفٹنگ کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں. تو جو ٹاؤن چیئرمین کے ساتھ جو کوارڈینیشن ہے، جو ہمارے پوائنٹس ہوتے ہیں اس کو ہم اچھا، ہم نے کبھی کبھی یہ بھی آبزرویشن میں آیا نعمان وحید صاحب کہ لوگ کوئی توڑ پھوڑ کرتے ہیں اپنے گھر کی، تو وہ جو ملبہ ہوتا ہے وہ ڈال دیتے ہیں گرین بیلٹ پہ. جی، یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. تو اس کو کون اٹھائے گا؟ اب یہ مٹیریل سارا بلڈنگ ویسٹ ہوتا ہے. یہ مٹیریل یہ بھی جو نا اکثر بلڈر کام کرتے ہیں یا لوگ کام کرتے ہیں، جو بھی ہے وہیں چھوڑ دیتے ہیں. اب یہ ہمارا ڈومین نہیں ہے اس کو اٹھانے کا، لیکن یہ کہ ہم ٹاؤن سے کوارڈینیشن میں ہوتے ہیں یو سی چیئرمین کے ساتھ. اگر کہیں کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے اس کو بھی ہم لفٹ کرا دیتے ہیں پھر وہاں سے. ظاہر اب کوئی اور میکینزم تو ہے نہیں، کوئی اور ادارہ بھی اس کو نہیں اٹھاتا ہے. اچھا، تو ویسے ہمارے ڈومین میں نہیں ہے اس کو لفٹنگ کرنا. تو یہ فواد احمد صاحب، یہ کس کے ڈومین میں آتا ہے؟ اگر کوئی ملبہ گرین بیلٹ پہ ڈال دیتے ہیں، ظاہر ہے شہر ہے، توڑ پھوڑ بھی ہوگی، جب تعمیرات ہو رہی تو توڑ پھوڑ بھی ہوگی، تو یہ ملبہ کون اٹھائے گا پھر؟ اگر میں دیکھیں کراچی اور سندھ کی بدقسمتی یہی ہے کہ جو گورنمنٹ سارے ٹیکسز لے رہی ہے اور فیڈرل گورنمنٹ سے بھی جو فائنانس کمیشن ایوارڈ کے نتیجے میں وسائل لے رہی ہے، یہ بنیادی طور پہ تو پولیس اور یہ ساری چیزیں ان کے پاس ہیں. ہم تو پہلے ہی کہتے رہے کہ آپ جو شہر ہیں اور جو بلدیاتی ادارے ہیں انہیں بااختیار کریں. دنیا میں سارے اداروں، دنیا کے بڑے بڑے ملکوں میں، ترقی یافتہ ملکوں میں جی پولیس تک جو ہے وہ بلدیاتی اداروں کے انڈر میں ہوتی ہے. ابھی برطانیہ کے وزیر اعظم صاحب نے جب حلف اٹھایا، اس کے بعد جو 18 انہوں نے بل پیش کیے تھے بادشاہ کے ذریعے، اس میں سے ایک بل یہ تھا کہ بلدیاتی اداروں کو مزید اختیارات منتقل کر رہے ہیں. اصل میں جو آپ نے بات کی ملبہ ڈالنے کی، یہ انفورسمنٹ کا کام ہے کہ اگر کوئی ڈالے تو اس کو فوراً پکڑا جائے، روکا جائے، جس کا اختیار پولیس کے پاس ہے. جو سول گورنمنٹ یہاں موجود ہے، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ بہرحال مشرف صاحب کا جو 2001 والا بلدیاتی نظام تھا، اگرچہ کہ اس پہ بھی پوری اسپرٹ کے ساتھ کام نہیں ہو سکا، اس میں سے خاصی چیزوں کو عمل درآمد نہیں ہونے دیا گیا، یعنی پولیس منتخب نمائندوں کے ماتحت ہو اور دیگر چیزیں. لیکن بہرحال اس کے نتیجے میں جو ڈی سی اور دیگر چیزیں آئی تھیں تو بہت حد تک چیزوں کو سینٹرلائز کیا گیا تھا. اس وقت تو کراچی میں آپ دیکھیے نا، ہر ادارے کو توڑ دیا گیا ہے اور کوئی ایک امبریلا کے تحت نہیں ہے. تو یہ روڈ جو آپ کہہ رہی ہیں ملبہ، بالکل پورے شہر کو بدنما کرتا ہے. ابھی وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی کچھ عرصے پہلے اس کے اوپر ایکشن لینے کی بات کی تھی، لیکن سول انتظامیہ اور ضلعی انتظامیہ جو ہے وہ تو کچھ کرنے کے لیے آمادہ ہی نہیں ہے. اس لیے کہ پولیس اور جس کا حال ہے آپ کو پتا ہے کہ ہر جگہ صرف کرپشن کے اوپر لوگوں کا زور ہے. ٹھیک ہے، نہ صرف انہوں نے بات کی نہیں. سوری میں ایک بات مکمل کر لوں. یہ بات ٹھیک ہے کہ سالڈ ویسٹ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف گاربیج اٹھاتے ہیں. اچھا، ہم بہرحال کیونکہ ملبہ اٹھاتے ہیں، ٹاؤن کے تحت ملبہ اٹھا کے پھینکتے بھی ہیں، لیکن اس کو پھینکنے سے روکنا کہ یہاں پہ نہ پھینکا جائے، یہ بہرحال پولیس اور ضلع انتظامیہ کا کام. چلیں، بہت شکریہ ڈاکٹر فواد احمد صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کو وقت دیا. ناظرین، بالکل صرف ملبہ نہیں ہوتا بلکہ جو تعمیراتی کام ہو رہا ہوتا ہے اس کا مٹیریل بھی سڑکوں پہ رہتا ہے اور بڑی تکلیف کا سامنا رہتا ہے وہاں سے گزرنے والوں کو. اور کئی دفعہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کسی کے گھر شادی ہو یا پھر خدا نخواستہ موت کا ماحول ہو تو وہ شامیانے لگا کے وہ پوری
पूरी रोड, बड़ी रोड को ब्लॉक कर दिया जाता है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। बिल्कुल इस पर भी बात करेंगे, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और अच्छी बात यह है कि रिजवान अब्दुल समी साहब चेयरमैन जिन्ना टाउन, इन्होंने भी हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर लिया है, और अमार खान सीनियर डायरेक्टर एंटी एनक्रोचमेंट एंड लैंड है, इन्होंने भी हमें ऑन कॉल ज्वाइन कर लिया है। इनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम अमार खान साहब। अच्छा, हमारा राब्ता हो रहा है अमार खान साहब से। इससे पहले हम रिजवान अब्दुल समी साहब से बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रिजवान अब्दुल समी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रिजवान साहब, आपके साथ नुमान वहीद साहब भी बैठे हैं और डॉक्टर फवाद अहमद साहब की भी गुफ्तगू आपने यहाँ पर सुनी। चेयरमैन जिन्ना टाउन हैं आप, जिन्ना टाउन में क्या चैलेंजेस हैं आपको, किन मुश्किलात का सामना रहता है आपके बासियों को? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपना मौक़िफ़ बयान करने के लिए यहाँ बुलाया जी। और मेट्रो टेलीविज़न जो है नेटवर्क एक ऐसा है कि जो बल्दियाती मसाइल के हवाले से आवाम की एक मजबूत आवाज़ है एक, और हम अवामी नुमाइंदे हैं और जवाबदेह हैं आवाम के सामने, तो हम कोशिश करते हैं कैमरे में आके आवाम को अपने मसाइल के बारे में बयान करें। लेकिन जो मसाइल बाकी टाउन्स को हैं उसके हिसाब से जिन्ना टाउन एक मुनफरिद ऐसा टाउन है कि वो बिल्कुल शहर का एक सेंट्रली लोकेटेड टाउन है। अच्छा। यानी कि अगर उसकी हुदूद मैं आपको बताऊं तो ये अवामी मरकज से शुरू उसकी हुदूद होती है और ये जाता है जू की दीवार तक, तो पूरा सेंट्रली लोकेटेड है ये। इसमें सारा ऐसा सोसाइटीज का पोश एरिया भी है, तो लाइन्स एरिया का इलाका भी इसमें शामिल है। मुख्तलिफ किस्म के कौन सा वाला ये गार्डन जू जो आपका ज़ूलॉजिकल गार्डन, अच्छा नहीं, एक सफारी पार्क भी तो हमारा वो गुलशन सफारी जू है ना, सफारी जू है वो जी जी। तो वो इसमें मसाइल तो बहुत हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम जो वादा आवाम से लेकर आए थे उसके तहत हमने काम किया है। और पिछले लोग कहते हैं आपको 2 साल हो गए, 1.5 साल हो गए, मैं वाज़ेह करता चलूं कि जो टाउन चेयरमैन्स को जो इख्तियारात मिले हैं वो 1 अक्टूबर 2023 को सिस्टम डिवॉल्व होके मिला है, यानी कि ट्रांजिशन पीरियड उस वक्त खत्म हुआ था। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब को पहले ही मिल गए थे इख्तियारात जुलाई में, जबकि टाउन्स को इख्तियारात 3 महीने बाद मिले हैं। तो अभी हमको 1.25 साल भी पूरा नहीं हुआ, अभी 1 साल और 2 महीने हुए। अच्छा, इसमें जो हमने काविशें की हैं उसके अंदर टाउन की मैं दगरगू सूरत हाल को आपको बताऊं तो तकरीबन हमारे पास 23,000 बिजली के यूनिट्स थे, पॉइंट्स थे जो एक्चुअली मौजूद हैं जहां स्ट्रीट लाइट होनी चाहिए। 17,500 बंद थे उसमें। आप सोचें कि किस हद तक, मतलब बिल्कुल कराची मैस हुआ हुआ था। जी हाँ, मैस हुआ हुआ था, रोशनी का शहर अंधेरों का बना हुआ था। हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर जो है तकरीबन 4,000 नई लाइट्स लगाई हैं। रिमार्केबल और बहुत कंसिडरेबल वो जो है इजाफा है। 17,000 में 4,000 हमने 1 साल में लगा दिए। इसका मतलब है 4 साल का प्लान कर रहे हैं तो हम टोटल ऑन करके जाएंगे। अच्छा। अपने टाउन को 90% इल्यूमिनेट करके जाएंगे हम। ये दावा नहीं है। नहीं, अगर आप इतना अच्छा डिलीवर करेंगे तो आप जाएंगे क्यों? नहीं, 4 साल के बाद तो फिर आपको मुंतखब कर लेंगे। टेन्योर तो 4 साल के बाद खत्म हो जाएगा ना। उसके बाद जो है वो और जाना और आना तो आपको पता है मुख्तदर हलकों के हाथ में है ये। और 2,000 के करीब हमने लाइट्स रिपेयर की हैं हमने। तो तकरीबन हम अपने जो क्लोज पॉइंट्स से उसमें तकरीबन 33% तो हम अचीव कर चुके हैं अपना गोल। जी हाँ, एक साल में कर चुके हैं। अच्छा, कराची का जो इशू है वो ये है, कराची में सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो हमको है, और तमाम जो काम इदारे कर रहे होते हैं, कराची जो है ना किसी एक यूनिट के तहत नहीं आता। कराची में अगर आप देखें तो KDA भी है, LDA भी है, MDA भी है, फिर इसमें टाउन्स भी हैं, फिर इसमें KMC भी है, फिर इसमें कंटोनमेंट बोर्ड्स भी हैं। तो जब इतने सारे हिस्से को डिवाइड कर देंगे आप, तो एक कोई बॉडी हो ना, जैसे इस्लामाबाद में एक इदारा है CDA, जिसके तहत पूरा इस्लामाबाद गवर्न होता है, उसके तहत पूरा इस्लामाबाद की डेवलपमेंट की बात की जाती है। पानी भी उसी के अंडर में है, स्ट्रीट लाइट्स भी, रोड्स भी, वन विंडो ऑपरेशन है ना। अच्छा, यहाँ पे फिर आपके पास मेरे बहुत सारे इलाके ऐसे हैं, जैसे जमशेद क्वार्टर्स हैं, पाकिस्तान क्वार्टर्स हैं, इसके अलावा जो है वो और भी एरियाज हैं ऐसे, मार्टन क्वार्टर्स हैं। ये जो है ये बड़े मसाइल, ये जो है ये कहाँ है, मिनिस्ट्री ऑफ वर्क्स के अंडर में है। अच्छा, जो इस्लामाबाद में कैपिटल होने से पहले जब कराची में था तो ये मिनिस्ट्री ऑफ वर्क डील करती थी और स्टिल मिनिस्ट्री ऑफ वर्क्स के अंडर में ही है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, कराची वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन, KMC, ये सारे इदारे कहते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ वर्क्स के अंडर में। यहाँ डेवलपमेंट, यहाँ पानी, यहाँ सेवरेज, यहाँ कचरा उठाना हमारी जिम्मेदारी नहीं है। तो ये इश्यूज बहुत ज्यादा हैं। अभी आपके पास डेफो जो डिफेंस एग्जीबिशन हुई थी तो उसमें वही हमारे आर्म पर्सनल और जो निगरान और इंचार्जेस थे जो SCO करके आए थे, जो समिट हुआ इस्लामाबाद में, उन्होंने भी यही शिकायत की कि यहाँ जिससे हम बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये एरिया KMC का, ये टाउन का, ये LDA, ये MDA, ये जो है कंटोनमेंट बोर्ड, तो कह रहे हैं हम किससे, वाटर बोर्ड
अलग, फिर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड अलग, तो कहते हैं कचरा उठवाएं तो अलग से किसी से बात करें, हम पानी की बात करें तो किसी से बात करें, तो ये भी इतना प्रॉब्लम है। और वाटर बोर्ड के अंदर भी आप देखें तो बल्क अलग डिपार्टमेंट, सीटीएम अलग डिपार्टमेंट, डब्ल्यूटीएम अलग डिपार्टमेंट, और आपका डिस्ट्रीब्यूशन अलग डिपार्टमेंट, वो भी घन चक्कर बन जाते हैं कि भाई हम जाएं तो किससे बात करें, सेवरेज अलग डिपार्टमेंट। तो बड़े इश्यूज हैं कराची के। कराची को वन अम्ब्रेला के अंदर जब तक आप नहीं देंगे, कराची के मसाइल हल नहीं होंगे। चले, ये तो आपने मसले का हल ही पेश कर दिया ना, कि अगर ये मसला है, इतने सारे मसाइल हैं, उनका एक हल है, तो वो आप ये कर लें और वो फिर हो जाएगा ये मसला हल। हमें ज्वाइन कर लिया है अमार खान साहब ने, सीनियर डायरेक्टर एंटी एनक्रोचमेंट एंड लैंड है। अस्सलाम वालेकुम अमार खान साहब। वालेकुम सलाम। अमार खान साहब, बड़ी गर्मा गर्म बहस यहाँ पर इस वक्त ये हो रही है कि कराची के बासियों को जो दरपेश मसाइल हैं उनका आखिर हल निकाला कैसे जाए। हमारे पास चेयरमैन जिना टाउन मौजूद हैं, चेयरमैन गुलशन इकबाल टाउन मौजूद थे, और डिप्टी डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड भी मौजूद हैं। तो जानना हम ये चाह रहे हैं कि ये जो एंटी इंक्रोचमेंट का जो आपका इदारा है, ये शहर से तजावजात का आखिर खात्मा क्यों नहीं कर पा रहा? क्या ऐसी रुकावटें हैं, क्या मुश्किलात हैं जिनका आपको सामना करना पड़ रहा है? देखें, एक तो सबको जो मेहमान आपके पास शो में, इन सबको मेरा सलाम, और सबको मैं अच्छी तरह जानता भी हूँ। बेसिकली आपका बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में बुलाया है। सब बेसिकली जो मेन इशू है ना, वो है सबसे पहला, हम ऐसा नहीं है कि ऑपरेशन नहीं चल रहे, आप कहीं भी चले जाएं। व्हाइल आई एम टॉकिंग टू यू राइट नाउ दिस टाइम, अभी हमारा चल रहा है पूरे शाह फैसल के अंदर प्रोग्राम, अभी कंटिन्यू हमारा चल रहा है यूनिवर्सिटी रोड से लेके हसन स्क्वायर तक बीआरटी के ऑपरेशन में, कोरंगी पे हमारा चल रहा है, सेंट्रल में हमारे डे एंड नाइट चल रहे हैं। आपका चैनल तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे कवर भी करता है, बहुत उन्होंने मेहरबानी करी है, बहुत दिखाते भी, आगाह भी करते हैं लोगों को। हमारा मेन मसला जो है ना, सबसे पहले वो हमेशा मैं बोलता हूँ एक अवेयरनेस क्रिएट करने की जरूरत है आवाम में। देखिए, जो ठेले लगे होते हैं ना, हम जब तक इनसे बाइंग नहीं रोकेंगे तो ये प्रॉब्लम होती है। हम कहीं भी चले जाएं, हम कहीं भी एक्शन करते हैं, वो कभी गली में भाग जाते हैं, कभी दूसरी जगह भाग जाते हैं। हम रोज टारगेटेड ऑपरेशन करते हैं, रोजाना। सर, इज इट पॉसिबल कि आप इन्हें रजिस्टर कर लें, आप इनकी काउंटिंग करें, आप इनको एक किसी धारे में लेके आए? मतलब ये कहाँ का इंसाफ है? अगर कोई गरीब आदमी है, वो ठेला लगा रहा है, भीख तो नहीं मांग रहा, अगर वो काम कर रहा है तो आप उसके लिए कोई सिस्टम दे दें। बेसिकली मैं आपको वही समझा रहा हूँ कि इसी के लिए हॉकर जोन स्टार्ट हो रहे हैं। केएमसी हॉकर जोन्स बना रही है कि वो जोन्स में आए और उसके अंदर अपनी जो है ना सारा जो उन्होंने करनी है वो उधर जाके करें। सर, हमने तो ये देखा कि एम्प्रेस मार्केट को आपने खाली करवाया, उसके बाद पूरा शहर कायद एक लंडे बाजार का वो नक्शा पेश करने लगा। कौन सा तिनहट्टी का पुल देख लें आप, या गुलशन इकबाल की सड़क देख लें। विजिट नहीं करा लेटली, अगर आप चले जाएं पिछले 4 महीने से वो बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। जी हाँ, आप अभी अपनी टीम अभी भेज दें, मेरे से बात करते हुए भेजते हैं आप, सर अभी भेजते हैं। ये तो मैं आपको स्ट्रेट अवे क्लेम कर सकता हूँ। दोबारा से वहाँ पे तजावजात हो गई है सर। नहीं, मैं आपको रेनबो सेंटर के सामने जो चौरंगी है, बता रहा हूँ आपको कि हमारे देखिए पार्किंग का तो मैं नहीं कह सकता, उसका वो पार्किंग का डिपार्टमेंट। सर, मैं ठेलों पथारों की बात कर रही हूँ। मैं उनका बता रहा हूँ आपको कि देखें, एक्शन अगर नहीं हो रहे होते तो आपको इतना इम्पैक्ट नजर नहीं आता। एक्शन होता है, नो डाउट एक्शन होता है, और सिर्फ 2 घंटों बाद वो दोबारा चीजें वहाँ पे लग जाती हैं। मैं यही आपको समझा रहा हूँ कि जो एक्शन जो हमारी रोड्स हैं, तो देखें यहाँ डिवाइड किया गया है, हालांकि इंक्रोचमेंट प्रोग्राम डिवाइड होना नहीं चाहिए। तो हम इस पे टाउन्स को भी ऑन बोर्ड करते हैं, हम खुद भी करते हैं, और हम सारे इसको क्लियर करने के ऊपर ही लगे हुए हैं, कोई इससे पीछे भाग नहीं रहा है। हम इसी के चक्कर में, इसी वजह से हम केएमसी की पुलिस स्टेशन स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर डे एंड नाइट जो है इसके ऊपर हम जो है वहाँ पे कंप्लेंट सेंटर्स भी होंगे और एक्शन वहीं पे प्रॉम्प्टली दिया जाएगा। इसी की वजह से फर्स्ट हमारा स्टार्ट होने वाला है जिना रोड पे, इंशाल्लाह जनवरी एंड में हम उसको स्टार्ट कर रहे हैं। वो अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात, ये तो आपने एक ब्रेकिंग न्यूज दे दी है हमारे नाज़रीन को। अमार खान साहब, तो ये कोई ऑनलाइन सर्विस स्टार्ट कर रहे हैं आप? टेक्नोलॉजी से फायदा उठा रहे हैं या कोई स्टेशन वगैरह वही नहीं? देखिए, सबसे पहले स्टेशन स्टार्ट होगा, कंप्लेंट सेंटर की मौजूद उस पे कि वहां पे जिसको कंप्लेन करनी है, और वहाँ रेडीली हमारी केएमसी की पुलिस अवेलेबल होगी जो एक्शन लेगी उसी टाइम। उसको बाद में हम ऐप की तरफ ले जाएंगे, जो मेयर की एक ऐप होगी कंप्लेंट सेंटर के हिसाब से, फैसिलिटेशन सेंटर, जिसके अंदर आप अपनी ऑनलाइन उसी टाइम कंप्लेन कर सकते हैं। अच्छा,
تو ہم یہ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. اس کے بعد ہم نے ہاکر زون کا میئر صاحب نے سب کو کہہ بھی دیا ہے, ہم ہر کسی کے پاس جا کے ان سے اب نمبر لے رہے ہیں. ہمارا پورا سروے چل رہا ہے, ابھی سینٹرل میں سروے چل رہا ہے اور ساؤتھ میں سروے چل رہا ہے, جس پہ ہم ان سب کے نمبر اور کانٹیکٹ لے رہے ہیں اور ان کو ہم بتا رہے ہیں کہ ہم ہاکر زون سٹارٹ کر رہے ہیں. آپ اپنے آپ کو آئیں, رجسٹر کروائیں اور ہاکر زون میں آئیں. پلیز یہ گلیاں اور روڈیں چھوڑیں. اچھا سر, ایسے تو آپ نے پارکنگ پلازا بنایا, اتنا بڑا, کون وہاں پہ پارکنگ کرتا ہے؟ دیکھیں پارکنگ پلازا والا جو ہے نا, مجھے اس کے ایشو کا اتنا معلوم نہیں ہے کیونکہ پارکنگ ہمارا ایک الگ سے ڈپارٹمنٹ ہے. سر سندھ گورنمنٹ نے ایک پارکنگ پلازا بنایا, میرا کہنے کا مطلب یہ آپ ہاکر زون بنا رہے ہیں, لیکن کیسے اس کو مینٹین کریں گے؟ دیکھیں ہمارے ہاں کام تو ہو جاتا ہے لیکن اس کی مینٹیننس نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, ہر جگہ کرپشن کا ایک نیا دروازہ کھل جاتا ہے. دیکھیں میں آگاہ اس لیے آپ کو کر رہا ہوں نا, اس کے ہم خود بھی اس کے وہی ہیں. اگر آپ موٹر بائک لگائیں, گاڑی لگائیں, ہم سیدھا ایک دم ٹھیلے کے سائڈ پہ جوڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور نام سوچتے ہیں کہ پیچھے ٹریفک بلاک ہو رہی ہے کچھ. ہم یہ خود بھی کرتے ہیں, تو یہ عوام کو بھی سوچنا پڑے گا کہ یہ ہماری معیشت میں کچھ ایڈ نہیں کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں, یہ اویئرنیس بھی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں سب کو کہ غریب آدمی ہے, بالکل ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن وہ بھی ادارے کی ریسپیکٹ کریں اور وہ بھی اس چیز کو جی سر, آپ پہ تو عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. سندھ اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے آج کے اجلاس میں انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت سالانہ 1,60 روپے دے رہی ہے اور اس بجٹ کا کہیں 50% بھی کام نظر نہیں آ رہا. بلدیاتی اداروں سے فراہم فنڈنگ کی جو تمام خرچے ہیں ان کی تفصیلات طلب کی گئی ہے. سر آپ دیکھیں نا, سندھ اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی وہ جب خود اپنے اداروں پہ عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہے یا برہمی کا اظہار کر رہی ہے تو آپ کارکردگی پہ سوال تو اٹھتا ہے. دیکھیں اس میں اوبویسلی ہر کسی کانسٹیبل ہونا چاہیے, اس میں ٹاؤنز بھی ہیں اور کے ایم سی کے اگر کوئی ادارے ہیں جو اس میں غفلت کر رہے ہیں تو ان کو بھی جواب دہ ہونا چاہیے. لیکن ابھی تک جو میں بتا سکتا ہوں, جو پچھلے 6 مہینے میں دیکھ رہا ہوں, الحمدللہ کے ایم سی کی ریکوری بہت اچھی ہو رہی ہے. میں آپ کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا یہ بتا سکتا ہوں کہ ان کی ریکوری میئر صاحب کے آنے سے پہلے 8 کروڑ تھی. لاسٹ انہوں نے فسکل ایئر جو ختم کری ہے وہ 21 کروڑ پہ کی ہے. اچھا عمار خان صاحب, آج جو کمشنر کراچی کی صدارت میں انسداد تجاوزات کا اجلاس ہوا ہے, اس کے بارے میں تو آپ کو علم ہوگا یقیناً. جی ہاں بالکل. تو اس میں کمشنر کراچی نے حسن نقوی صاحب نے تو کافی برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے. تو یہ تو سپریم کورٹ کے بھی آرڈرز تھے تجاوزات کے خاتمے کے اور بڑی ساری, تو یہ ہدایات اور احکامات پورے ہونے کا کوئی ٹائم فریم دے سکتے ہیں سر آپ؟ دیکھیں ٹائم فریم تو پورے کراچی کا میں کیا دوں گا, لیکن اس میں ایک اچھی چیز ہو چکی ہے الحمدللہ, جس میں ڈی سی صاحبان سارے جو ایس ایس پیز ہیں سب آن بورڈ ہو گئے ہیں, سارے ٹاؤنز آن بورڈ ہو گئے ہیں, جس میں ہم 7 اب ایکشنز کر رہے ہیں. تو اس کا obviously کہیں نہ کہیں رزلٹ آپ کو ضرور نظر آئے گا. اچھا سر, کب؟ یہ سوال امپورٹنٹ یہ ہے کہ رزلٹ بالکل نظر آئے گا, ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے, لیکن کب؟ دیکھیں اگر میں آپ کو کیا ٹائم دے سکتا ہوں کہ کل ہو جائے گا. obviously جو ہے سارے ادارے آن بورڈ ہو کے ایکشن کر رہے ہیں. سر کوئی امید آپ اپنے ناظرین کو, آپ میری بات سمجھیں کہ کراچی 2.5 سے 3 کروڑ کی عوام ہے, یہ کل تو نہیں ہو جائے گا, لیکن obviously ہم بہت جلد اس کو ختم کر دیں گے کہ انشاءاللہ 25 کے بعد یہ نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ. چلیں گے جس پلان میں میئر صاحب چل رہے ہیں اس پلان کے حساب سے اگر ہوا تو آفٹر ایئر 2025 یہ نظر نہیں آئیں گے. جی ٹھیک بالکل. عمار خان صاحب, ہم امید کرتے ہیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ انشاءاللہ پورا بھی ہو. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. نعمان وحید صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. نعمان وحید صاحب, اب یہ تجاوزات کا معاملہ اور جو سندھ سالڈ ویسٹ کا معاملہ, یعنی شہر کی خوبصورتی کو تو دونوں ہی برباد کر رہے ہیں نا, تو ذمہ دار ہیں یہ ادارے شہر کی خوبصورتی کے لیے اور شہر میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو سہولیات دینے کے لیے. تو آپ کی کوارڈینیشن ہے ان سے؟ جی بالکل ہے ہماری. ابھی کمشنر صاحب کی ہدایات پہ ماڈل اپنا بیوٹیفیکیشن ہو رہی ہے, جس میں ماڈل روڈز ہیں. ہمارے پاس ڈسٹرکٹ ایسٹ میں اس وقت 3 روڈ ہیں جس پہ ہم بیوٹیفیکیشن کے لیے, مطلب یہ کہ اس پہ ہم کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ کوارڈینیشن. بیوٹیفیکیشن کیا مطلب؟ پلانٹس لگائیں گے اس پہ, جی جو تجاوزات ان کو ختم کریں گے, جو وہاں پہ گاربیج پوائنٹس بنے ہوئے ان کو ختم کریں گے, لیگل ڈمپنگ کہیں ہوتی ہے وہ ختم کریں گے, اور اگر کہیں آتا بھی ہے گاربیج تو اس کو فوری طور پہ مطلب ٹائملی لفٹنگ کرائیں گے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر جو کچرا ہے وہ نالوں میں پھینک دیا جاتا ہے. یہ کچھ ایسی بھی فوٹیجز
کچھ ایسی بھی ویڈیوز آئی ہیں کہ آپ کے اپنے جو ٹرک تھے جو کچرا اٹھاتے ہیں وہ جا کے لینڈ فل پہ بجائے وہاں پہ کرنے کے ڈمپنگ اسٹیشن پہ جانے کے ان نالوں پہ انہوں نے نہیں ایسا ہمارا نہیں ہوتا کیونکہ ہماری جو گاڑیاں ہوتی ہیں وہ رجسٹرڈ ہوتی ہیں وہاں جی ٹی ایس پہ. اچھا تو وہاں جاتی ہیں, اس پہ ٹیگ لگا ہوا ہوتا ہے باقاعدہ, وہاں جا کے اس کا ویٹ ہوتا ہے تو وہیں جا کے اس کو جو ہے نا گراتے ہیں, اس کو لیٹرنگ کرتے ہیں اس کی. اچھا کچھ ایسے بھی ایکسپیرینسز ہوئے ہیں کہ کچرا جو اٹھانے والی گاڑیاں ہوتی ہیں وہ کور نہیں ہوتی؟ جی کور کا ایشو ہوتا ہے, اس پہ ہم نے انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں, وہ ہم اب کروا رہے ہیں اس پہ جتنا بھی سب کو کور پہ ہے. نعمان صاحب کچرا کس وقت اٹھانا چاہیے؟ آپریشن ہمارا صبح 8 بجے شروع ہو جاتا ہے جو ہے نا. سر یہ ٹائمنگ تو اسکول کی اور آفیشیل ٹائمنگ ہے, اس میں کچرا اٹھانا مطلب وہ گاڑی جہاں جہاں جائے گی پورے خراب کرتی جائے گی, گرتی بھی جاتے ہیں اس میں سے کتنا کچرا. تو یہ تو ہماری یہی ہوتی ہے کہ اس کو ارلی مارننگ جتنا اصولی طور پہ رات کے 3 بجے یا 4 بجے نہیں اٹھانا چاہیے. یہ اب ہم جو کمرشل ایریاز ہیں وہاں پر کر رہے ہیں کام اس پہ جو ہے نا, رات میں بھی جیسے اس پہ وہاں پہ ہم سویپنگ کراتے ہیں. طارق روڈ جس طرح سے ہو گیا, صدر میں اپنا ساؤتھ زون میں جو ہے کمرشل ایریاز وہاں پر کروا رہے ہیں. ٹھیک, کیونکہ لاہور میں ہم نے پنجاب میں یہ پریکٹس دیکھی کہ وہ جو وہاں کے جو سویپرز ہیں وہ تقریباً اذان سے بھی پہلے وہ سویپنگ کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور صفائیاں. یہ آنکھوں دیکھی بات ہے, اس لیے میں آپ کو شیئر کر رہی ہوں. ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, بڑے سارے انکشافات اور بڑی سارے اعلانات بھی ہمارے پروگرام میں ہوتے رہتے ہیں, بریکنگز بھی ہوتی رہتی ہیں, لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے اور بات کر لیتے ہیں رضوان عبدالسمیع صاحب سے. رضوان عبدالسمیع صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, بتائیے گا کیا کہنا تھا آپ نے. دیکھیے میں السلام علیکم عمار صاحب, آپ کی موجودگی کا شکریہ اور آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے میں کچھ اینٹی انکروچمنٹ پہ بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں اینٹی انکروچمنٹ شہر کا ایک ایسا مطلب برننگ ایشو ہے کہ آپ کچھ بھی ڈیولپمنٹ کر لیں اس کے اوپر سڑکوں پہ پتھارے ٹھیلے انکروچمنٹس موجود رہے گی, کوئی بیوٹی نظر نہیں آتی. ڈی ایچ ای کی سڑک جو پاپولر ہے وہ بخاری جو ہے اس لیے پاپولر ہے کہ وہاں آپ جا کے دیکھیں تو ایک ٹھیلا ایک پتھارا اور کوئی تجاوزات نظر نہیں آتی. میرے ساتھ موجود ہیں سینئر ڈائریکٹر کے ایم سی کے عمار خان صاحب. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑا آپریشن کیا ہے, میں آپ کو توجہ دلاؤں کہ میرے ٹاؤن کے ساتھ جو حدود لگتی ہے, شارع فیصل لگتی ہے, شارع قائدین لگتی ہے, شہید ملت سروس روڈ لگتی ہے اور جمشید روڈ لگتی ہے. آپ اس پہ وزٹ کریں جیل سے لے کر گرو مندر تک. اس پہ ڈینٹرز, پینٹرز اور جتنی دکانیں موجود ہیں اور جو گاڑیوں کو وہ بہتات ہے, یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ کے ایم سی کی ذمہ داری ہے. یہ لفٹ کریں گے, گورننگ باڈی ہے نا بیسیکلی. کے ایم سی تو ٹاؤنز کی ماں ہے کیونکہ آپ کے امبریلا کے تحت سارے ٹاؤنز کام کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیے شہید ملت کی سروس روڈ آپ شروع کیجئے شارع فیصل سے اور جائیے جیل چورنگی تک, پوری سروس روڈ اور رائٹ پہ بھی دیکھ لیجئے. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ نہ یہ چنیسر ٹاؤن کی ذمہ داری ہے, نہ یہ جینا ٹاؤن کی ذمہ داری ہے. سر عمار صاحب نے تو ابھی بتا دیا آپ کی ذمہ داری ہے. آپ فوٹیج دیکھ لیجئے سر. دوسرا آپ جمشید روڈ دیکھیے, جا کے آپ جمشید روڈ دیکھیے, آپ پورا ٹوٹلی انکروچ دئیے. آپ یہ ایکشن کیجئے اور اس کو کلیئر کر کے دیجئے ٹاؤنز کو تاکہ ہم ڈیولپ کریں. پھر شارع قائدین پہ آپ آئیے, لیفٹ رائٹ. لاسٹ منتھ میں نے مجھے اب بولنے بھی تو دے رہے, میں جب پہلے سوال کروں گا پھر بولیے گا. سر آپ سوال اتنا لمبا کرنے کا ٹائم نہیں ہے اتنا. میں جو ہے کمشنر کراچی کے ڈائریکٹرز پہ میں نے حازم بنگوار صاحب کے ساتھ وزٹ کیا تھا. شارع قائدین, شہید ملت اور شارع فیصل کو بیوٹیفیکیشن کے لیے ماڈل روڈ بنانے کے لیے کیا ہے, انکروچمنٹ سے بھری ہوئی ہے. مسجد رومی سے شروع کیجئے, شارع فیصل پہ لیفٹ رائٹ انکروچمنٹ سے بھری ہوئی ہے. دوسری ایک بات یہ کہہ رہے ہیں کہ عمار بھائی 2 منٹ دیجیے, 30 سیکنڈ لوں گا. حیدرآباد پہ آپ جہاں کے چیئرمین ہیں, کاؤنٹر ایلیگیشن کی بات نہیں کر رہا کہ کاؤنٹر نہیں بتا رہا ہوں میں آپ کو. آپ کہہ رہے ہیں عمار صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا لوگ ٹھیلوں سے خریدنا چھوڑ دیں. کل تو آپ منشیات فروشوں کو بھی فری ہینڈ دیتے کہ منشیات خریدنا چھوڑ دیں. آپ اسمگلنگ کا سامان بھی الاؤ کرتے ہیں کہ لوگ خریدنا چھوڑ دیں. رضوان صاحب, عمار صاحب آپ رضوان صاحب بولنے اور آپ ایکشن لینے نہیں دیتے, یہ بھی تو بتائیں. ہم فری ایکشن لے لیں. بالکل میں آن ایئر کہہ رہا ہوں کہ آپ ایکشن لیں. وداؤٹ این او سی آپ نے وہ روڈ توڑ دی. عمار صاحب بولیں, کیا بول رہے ہیں آپ؟ میں بول رہا ہوں کہ حیدرآباد میں ماشاءاللہ ایک اسکول بھی ہے جو ماشاءاللہ رضوان بھائی اونر رکھتے ہیں. اچھا, اس کی ہم لوگ گئے تو ہو جاتا ہے. اچھا, پھر میں دوسرا بتاتا ہوں کہ شارع قائدین پہ ہم ختم کرنے جا رہے ہیں, اس سے پہلے روڈ ہی توڑ دی تھی. اچھا, آگے روڈ بھی توڑ دی وہاں کی, وہاں پہ وداؤٹ ٹی ایم سی کے این او سی انہوں نے وہاں پہ اپنے بندے بیٹے ساری توڑ دی. پھر انہوں نے شارع قائدین پہ یہ درخت کے اوپر ہاتھ سے سب کا ووٹ ڈال دیا. یہ سب میری تو پاپولیرٹی یہ ہے کہ درختوں پہ ایف آئی آر کاٹتا ہوں میں تو. شارع فیصل تصویر بھیج دیتا ہوں, آپ ابھی دیکھ لیں. شہید ملت روڈ پہ درختوں پہ ایف آئی آر میں نے کٹوائی ہے. ملت کی جو ہم نے اتروایا, پھر
شہید ملت پہ درختوں کی FIR میں نے کٹوائی ہے سر. میں آپ کو تصویریں بھیج دیتا ہوں اس کی. میں نے جو آپ سے سوال کیا اس کا جواب آپ دے نہیں رہے. اب کس کا جواب؟ اس چیز کا جواب نہیں دے رہے. سر سوال آپ جو سوال پوچھا سوال کا جواب دے رہے ہیں. آپ کو جواب دیا, آپ جواب نہیں دے رہے. کس چیز کا جواب دوں بتائیے؟ آپ جواب دیں, آپ بتائیں عسکری اسکول کا. پھر شارع قائدین آپ نے وداؤٹ KNC کے NOC کے کیسے توڑ دیا؟ شارع قائدین کو نہیں توڑا سر ہم نے. آپ نے وہاں درخت کاٹنے کے اوپر آپ نے حافظ صاحب کا بورڈ بھی لگا دیا. شارع قائدین پہ کوئی روڈ نہیں کاٹا ہم نے. شارع قائدین پہ کوئی روڈ نہیں کاٹا. دے سکتا ہوں کہ آپ کے جو UC وہاں کے چیئرمین ہیں جنید صاحب, انہوں نے پوری برائے مہربانی ہولڈ کیجیے, پلیز ہولڈ. ناظرین ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا عمار خان صاحب سے. رضوان صاحب, اب یہ جو انہوں نے سوال اٹھائے ہیں ان کا آپ جواب دے دیجئے. نمبر 1 کے معلومات کا تھوڑا فقدان ہے. شارع قائدین جو ہے وہ UC میں آتی نہیں ہے. وہ شارع شہید ملت روڈ کی بات کر رہے ہیں, کنفیوز کر رہے ہیں. شارع قائدین UC جنید صاحب کی UC میں آتی نہیں ہے ہمار بھائی. یہ میں شارع قائدین آتی نہیں ہے سر. وہ عسکری اسکول کا کیا معاملہ ہے؟ نہیں ہے سر, شارع قائدین نہیں ہے. اور رضوان صاحب وہ عسکری اسکول کا کیا معاملہ ہے وہ بھی بتا دیں جب اتنی بات ہو رہی ہے. یہ تو بالکل عجیب سی انہوں نے بات کر دی, اس کا تعلق ہی نہیں کسی چیز سے, کوئی انکروچمنٹ ہے ہی نہیں. اور جہاں تک انہوں نے کہا کہ جناح ٹاؤن کی حدود میں انکروچمنٹ کرنی, میں آن ایئر کہہ رہا ہوں اگر ان کو اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چلانی ہے بالکل چلائیں, کوئی میری طرف سے رکاوٹ نہیں ہے. میں ان سے کولیبریٹ کرنے کو تیار ہوں. چلانے ہی نہیں دیتے. نہیں کوئی رکاوٹ نہیں, آن ایئر کہہ رہا ہوں آپ کو. اب وہ آپ کو آن ایئر کہہ رہے ہیں, پروگرام میں کہہ رہے ہیں. لیٹر لکھیں ان کو باقاعدہ کہ آپ اپنے ہمارے پاس بھیجیں. ان کے وہ بہت اچھے ہیں ڈائریکٹر, وہ سپورٹ کرتے ہیں ہماری, وہ آ جاتے ہیں. لیکن میں کیا بول سکتا ہوں, ٹیکس کلیکشن ان کا ہے نہیں. جنریٹر ٹیکس کلیکشن یہ کرتے ہیں, وہ ان کا ہے ہی نہیں, پروگرام ہی نہیں ہے. جنریٹر ٹیکس کا کیا, میں تو آپ سے جمشید روڈ کی انکروچمنٹ کی بات کر رہا ہوں عمار صاحب. تو میں آپ سے دوسری ساری چیزوں میں گھس رہا ہوں, تو انکروچمنٹ کے اندر ہی آتا ہے. عمار صاحب آپ جمشید روڈ کا بتا دیں. ہاں آپ جمشید روڈ کا بتا دیں, وہاں کی انکروچمنٹ کے بارے میں کیا آپ میرے ساتھ کل آ جائیں. اچھا, میں ابھی کی بات بھی نہیں کر رہا, کل آ جائیں. سر میں سارا وقت کراچی کی روڈ پہ یہی چیزیں دیکھ رہی ہوتی ہوں, کیونکہ میں دیکھیں آپ وہی بات ہے نا, جو میری روڈز ہیں ہم اس کی کاؤنٹ کر سکتے ہیں, اور اس پہ ہم آپ کو اپنے ایکشن بھی دکھا سکتے ہیں. مجھے تو تجاوزات لیاری ایکسپریس کے جو وہ نالا بہ رہا ہے, مجھے تو وہاں پہ تجاوزات نظر آتی ہیں. دیکھیں لیاری ایکسپریس پہ کمز انڈر NH, ڈزنٹ کم انڈر اس. اور اس کے نیچے ہائیڈرنٹس بھی میں نے توڑے ہیں, ابھی پچھلے ویک کی بات کر رہا ہوں, تو اس کے نیچے لیگل ہائیڈرنٹس بھی ہم نے توڑے. سر پوری بستیاں آباد ہیں. دیکھیں وہ لینڈ کس کا ہے وہ بہت ضروری میٹر کرتا ہے, کہ اگر وہ پھر وہی بات آ جاتی ہے کس کے انڈر میں آتا ہے. یہ بالکل وہی والی بات ہے کہ اگر کہیں تھانہ کس کا حدود لگتا ہے, وہ بندہ بیچارہ روڈ پہ ختم ہو جائے, لیکن وہ حدود کا تعین کرتے کرتے معاملہ جو ہے وہ دیکھیں ہمیں تو انڈر ہم کسی اور کی اس کی ریسپانسبلٹی نہیں لے سکتے ہیں. اگر ہمارا کوئی لینڈ ہوگا اس پہ ہمیں اگر لیٹر لکھا جائے گا, ہم اس پہ فوری ایکشن لیتے ہیں. اچھا. اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں جہاں ہمارے جو یہ جتنے جماعت اسلامی کے جو ہمارے UC چیئرمین ہیں جو ہمیں لیٹر لکھتے ہیں, ہم اس کا پرومپٹلی ریسپانس. سر یہ 4K چورنگی سے لے کے ناگن چورنگی تک کا جو مین ڈبل روڈ آ رہی ہوتی ہے, اس کے فٹ پاتھوں پہ جو اور جو مین درمیان میں جو گرین بیلٹ جسے کہتے ہیں, اس پہ جو تجاوزات ہیں یا سروس روڈ پہ جو تجاوزات ہیں, وہ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اس کی بالکل ہم اگر کہیں نہ کہیں وہاں پہ کوتاہی ہے تو اس کی ذمہ داری بھی لیتا ہوں. اور ابھی جو آپ سے بات کر رہا ہوں, میں نے آپ سے بات بھی کری کہ DC صاحب آن بورڈ ہیں, اور وہاں پہ ہمارے ریگولر ڈے اینڈ نائٹ ایکشن چل رہے ہیں, ڈے اینڈ نائٹ. اور اس کی گواہی شاید آپ کے اپنے چینل کے رپورٹرز بھی دیں گے, کیونکہ وہ کور کرتے ہیں سارے ایکشن ہمارے. کون ان غریبوں کا جن کے آپ ٹھیلے پتھارے اٹھائیں گے یا سٹالز اٹھائیں گے؟ پھر وہ آپ ایک طرف بات کرتی ہیں کہ اٹھائیں, اور دوسری طرف آپ بولتی ہیں ان غریبوں کا اٹھائیں گے, تو ان کو کون سپورٹ کرے گا؟ دیکھیں ایک مسئلہ حل کریں گے آپ, اور دوسرا مسئلہ عمار صاحب دیکھیں ایک مسئلہ حل کر کے دوسرا مسئلہ اگر پیدا ہو جائے تو وہ مسئلے کا حل تو نہیں ہے. یہی تو بات آپ کو کہہ رہا, آپ کا کوشچن میں آپ خود کانٹرڈکشن کر رہی ہیں. سر آپ میری آپ قابل عزت ہے, میں عمار صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں, چلیں یہ سپورٹ کرتا ہوں عمار صاحب کو میں, اور اس پوائنٹ پہ ان کے ساتھ کھڑا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ ہیومن ڈسپلیسمنٹ کا معاملہ آتا ہے, اس میں جو ہے آپ کو کوئی بھی فیصلہ ہوتا ہے تو اس میں کسی کا نقصان کسی کا فائدہ ہوتا ہے, لیکن ہم کو ماسز کو دیکھنا ہوتا ہے کہ زیادہ فائدہ کس میں. تو انکروچمنٹ کو ریموو کرنے میں ماسز کا فائدہ ہے, تو اس پہ کاربند ہونا چاہیے. اچھا ٹھیک ہے, ایک مسئلے کو ختم کر کے دوسرا مسئلہ کریٹ کر دینا چاہیے. سوری میں آپ کی بات کرتا ہوں, جو ہاکر زونز ہیں
वो ऑब्वियसली केएमसी ने भी इनिशिएटिव लिया है और हम श्योर टाउन्स भी लेंगे, जैसे रिजवान भाई का टाउन है, हमारे गुलशन वाले जो भाई बैठे सर हैं कोई उनका टाउन मैसेज है। देना चाहें अमार खान साहब तो जल्दी से वन लाइनर मैसेज दें। मेरा सबसे पहले तो मैं हर किसी को बार बार ये कहता हूँ कि जी। प्लीज स्टॉप बाइंग एंड प्रोमोटिंग फ्रॉम इंक्रोचर्स। चलें। ये मईशत ठीक में है। ऐड नहीं कर रहे हैं। ठीक है सर, वहीद साहब आप कुछ कहना चाहें तो आप भी जरूर वन लाइनर। जी इंशाल्लाह ताला हम कोऑर्डिनेशन में हैं टाउन्स के साथ, और जिस तरह कर रहे हैं उस तरह ठीक से है। अपना परफॉर्म करते रहेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, रिजवान अब्दुल समी साहब। इंशाल्लाह कराची की खिदमत करने आए इंशाल्लाह, और खिदमत करके जाएंगे, और इंशाल्लाह सारे कमी कोताहियों के बावजूद भी मिलके चलेंगे इंशाल्लाह सबके साथ। ठीक है, बहुत शुक्रिया रिजवान अब्दुल समी साहब आपकी तशरीफ आवरी के लिए, बहुत शुक्रिया नुमान वहीद साहब आपकी तशरीफ आवरी के लिए, बहुत शुक्रिया डॉक्टर फवाद अहमद साहब आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया अम्मार खान साहब के आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, अगर हर इदारा अपनी जिम्मेदारियों को सिर्फ पूरा कर ले तो कोई वजह नहीं कि मसाइल का हल सामने आ जाए और मसाइल आइंदा ना हो, आवाम को रिलीफ मिले। सोचिएगा ज़रूर। इसी के साथ शुमाइला नवाज़ को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।